बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी जून 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का मुकम्मल अहवाल बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें और अपनी मोहब्बत का एहसास वो हमें ज़रूर अपने कमेंट्स में भिजवाते रहें। आपकी मोहब्बत का एहसास जो है वो हम तक पहुंचता रहता है तो हमारा भी दिल करता है मज़ीद रिसर्च करके मज़ीद चीज़ें आप तक पहुंचाने का। और इसके बाद एक सवाल हमेशा हमसे ये पूछा जाता है कि ये वीडियोस जो हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो मैं अक्सर ये बात करता हूँ कि जब हम इन वीडियोस को आपकी खिदमत में पेश करते हैं उससे पहले हम सन साइंस के तमाम एस्पेक्ट्स को और मून साइन के तमाम एस्पेक्ट्स को पढ़ते हैं, उसके बाद उनको जो है वो फाइनलाइज करते हैं दोनों के मुताबिक और फिर ये वीडियोस आप तक भेजी जाती है। तो इसका मतलब है कि अगर आप इन वीडियोस को सन साइन के हवाले से देखें तब भी आपके लिए इक्वली बेनिफिशियल है, और अगर आप इसको मून साइन के हवाले से देखें तब भी ये आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होती हैं। और एक और चीज़ जो इन वीडियोस के बारे में हम आपको बताते हैं कि ये वीडियोस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये पार्शली असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर इसका बिल्कुल भी असर नहीं होता। तो फिर उसके लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ जाना चाहें तो नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस नंबर पे हमसे रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको केटर करेंगे। निज़ाम बुरूज के 5वें स्टार लियो की बात करें तो लियो के लिए ये महीना कामयाबी के साथ काफ़ी चीज़ें, काफ़ी रुकावटें भी लेकिन कामयाबियाँ भी लेके आ रहा है। ओवरऑल एवरेज से बेहतर महीना, और इस वक्त इनकी संजीदगी बहुत बढ़ रही है जिसकी वजह से थोड़ा सा इनके ऊपर ब्रेन प्रेशर भी आ सकता है। लेकिन चूंकि असूल पसंद होते हैं और डेड ऑनेस्ट किस्म के लोग होते हैं तो इसलिए थोड़ा सा इनको अपने ऊपर काम करने की भी ज़रूरत है। सारी ज़िंदगी अगर आपने असूल पसंदी की है तो ये महीना असूल पसंदी को छोड़ने वाला नहीं होगा, क्योंकि नेगेटिव ऑप्शंस बहरहाल आपको मिलेंगी कि आप अपने असूलों का सौदा कर लें। उसकी वजह से मुश्किलात का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन अगर आप डटे रहेंगे तो लोग आपकी मेंटोरिंग करेंगे, लोग आपको जो है वो फॉलो करेंगे। ये आने वाला वक्त बहरहाल बहुत अच्छा होता हुआ नज़र आ रहा है। जून 2026 में कामयाबी के साथ कुछ रुकावटें भी होंगी। जुपिटर तरक्की, कामयाबी और माली फ़ायदे दे सकता है। इस महीने में ख्वाहिशात की तकमील जो है वो बड़ी मददगार होगी, उसमें आपकी अपनी एनर्जी। दूसरा, पॉजिटिव मटेरियलिज्म के इशारे हैं। घर, गाड़ी या लिविंग स्टैंडर्ड एलिवेशन के लिए जो चीज़ें चाहिए होती हैं, कोई नई गाड़ी ले सकते हैं, घर में कोई नई तज़ीनो आराइश कर सकते हैं, घर के कुछ मामलात बेहतर हो सकते हैं, आमदनी के मौके बढ़ सकते हैं। जुपिटर के असरात आपको काफ़ी कामयाबियाँ देते हुए नज़र आ रहे हैं। सैटर्न दबाव ला रहा है, रुकावट ला रहा है, डिलेज ला रहा है, कैरियर में मुश्किलात पैदा कर सकता है। तो ओवरऑल एहतियात के साथ आगे बढ़ेंगे तो कामयाब हैं, क्योंकि ऐसी सूरत में काम सुस्त रोई का शिकार हो जाता है, अदम एतमाद पैदा हो जाता है, गैर यकीनी सूरत हाल होने की वजह से आपके फैसले डिस्टर्ब होते हैं, आपकी प्रैक्टिकलिटी डिस्टर्ब होती है, जिसकी वजह से चीज़ें उलझती हैं। राहु ताल्लुकात और ज़िंदगी में मुख्तलिफ मामलात में उलझन और गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा कर सकता है। राहु के असरात की वजह से अखराजात और ख़ानदानी मामलात जो है वो मुतासिर हो सकते हैं। केतु रूहानियत जो है उसमें इजाफा कर सकता है। तन्हाई और अंदरूनी सोच जो है वो बढ़ सकती है, लेकिन ऐसी सूरत में अगर आप अपने आप को अल्लाह के करीब कर लें तो ये सारी मुश्किलात आपके पैर के नीचे होंगी। ये हाई टाइम है रूहानियत को अपने ऊपर जो है ना वो तारी करने का, अपने आप को अल्लाह के करीब करने का। केतु के असरात आपकी रूहानी सरगर्मियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकते हैं, और ऐसी सूरत में कोई रूहानी सफ़र या मजहबी सफ़र जो है वो आपको बहुत फ़ायदा दे सकता है। और सूरज जो है, सन की जो एनर्जी है वो आपके एतमाद, लीडरशिप और कामयाबियाँ दे रहा है। तो ये जो है वो ज़्यादातर पॉजिटिव है पूरे महीने में सन की एनर्जी। मर्करी आपकी विजडम को बहुत बढ़ा रही है, आपके फैसला लेने की सलाहियत को बहुत ज़बरदस्त बढ़ा रही है, आपकी कम्युनिकेशन बहुत ज़बरदस्त बढ़ा रही है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट बहुत बेहतर कर रही है। सिर्फ अगर आप जज्बाती ना हों, सिर्फ अपने आप को अल्लाह के करीब रखें और फिर देखें अल्लाह करता क्या। अखराजात भी बढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आप जो है वो तहम्मुल के साथ आगे बढ़ें तो कामयाब रहेंगे। मजमूई तौर पे प्लानिटरी पोजीशन काफ़ी बेहतर है और इसमें आपको कामयाबी बड़ी मिलती हुई नज़र आएगी। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर के हवालों से ये महीना कुछ चैलेंजेस के साथ गुजर सकता है, लेकिन ओवरऑल ठीक रहेगा। मेहनत के बावजूद मुकम्मल इत्मीनान जो है वो हासिल शायद ना हो, रेस्टलेसनेस की कैफियत हो, लेकिन कामयाबी होगी। काम की रफ्तार सुस्त ज़रूर हो सकती है, लेकिन कामयाबी की तरफ ही होगी। कामयाबी के लिए ज़्यादा मेहनत और ज़्यादा कड़ी मनसूबाबंदी की ज़रूरत होगी। सैटर्न के असरात की वजह से क्योंकि रुकावटें आएंगी, लेकिन जुपिटर आपको मदद दे रहा है, तो ऐसी सूरत में बेहतर मौके मिल सकते हैं।
اور کاروباری افراد کی نسبت جو نوکری پیشہ لوگ ہیں ان کو زیادہ مدد مل سکتی ہے، یعنی ایسی صورت میں بہتر اپرچونٹیز بزنس میں مل سکتی ہیں، جاب کے نئے مواقع ملازمت پیشہ لوگوں کو مل سکتے ہیں، کو بونسز وغیرہ مل سکتے ہیں، کوئی جو ہے وہ اپنی مرضی کی جگہ ٹرانسفر ہو سکتی ہے۔ بہرحال اس وقت مستقل مزاجی انتہائی اہم چیز ہے۔ کاروباری افراد کو جو ہے یہ ہو سکتا ہے کہ ان کے پروفٹ میں کوئی کمی ہو جائے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ نقصان ہو، تو پروفٹ میں کمی جو ہے وہ تھوڑا سا ان کو نقصان جیسی لگ سکتی ہے۔ جذباتی نہ ہو، چیزوں کو اپنے اوپر طاری نہ کریں، اور آپ کے اندر وہ جو کمپٹیٹو بیہیویئر آ گیا ہے وہ بہت کامیابی دے گا۔ اپنے آپ کو جو ہے نا وہ مسابقاتی فیز سے باہر مت نکالیے گا۔ مجموعی طور پہ محنت کے ساتھ کیریئر میں ایوریج نتائج حاصل کر سکتے ہیں۔ فائنینشیلز کی بات کریں تو مالی معاملات میں یہ مہینہ ایوریج سے بہتر رہ سکتا ہے۔ آمدنی معمول کے مطابق رہے گی، لیکن یہ ہے کہ اخراجات بڑھ سکتے ہیں، تو بعض اوقات فائنینشیل کرنچ بھی آ سکتا ہے۔ فائنینشیل کرنچ کی صورت میں کوئی قرض لینے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے، لیکن اس وقت قرض لینا انتہائی نقصان دہ ہوگا۔ اگر آپ قرض لیں گے تو پھر واپس دینے میں مشکلات ہوں گی، اور اگر ایسی صورت میں آپ کسی کو قرض دے دیں گے تو بھی آپ کے پیسے جو ہے وہ واپس آنے مشکل ہو جائیں گے۔ اس لیے قرض لینے اور دینے دونوں کی صورت میں احتیاط ہی زیادہ بہتر رہے گی۔ خاندانی ضروریات جو ہیں اس میں بہرحال ایسی ہو سکتی ہیں جس میں خرچ کرنا پڑ جائے۔ فائنینشیل منصوبہ بندی جو ہے وہ اگر نہیں کریں گے تو پھر مسائل ہوں گے۔ راہو کے اثرات کی وجہ سے بھی خرچ بڑھ رہا ہے، اور آمدنی بہرحال جوپیٹر کی وجہ سے بڑھ رہی ہے، تو بیلنس رکھ کے چلیں گے تو اچھا رہے گا۔ اگر وہ نہیں کریں گے تو پھر حالات کمزور ہو جائیں گے۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کریں تو محبت کے معاملات میں بہتری کے امکانات تو موجود ہیں۔ تعلقات میں قربت بھی ہے، خوشی بھی ہے، لیکن اس صورت میں جب رشتے پازیٹیوٹی، مثبت سوچوں کی بنیاد پہ ہوں گے۔ جذباتی ہم آہنگی ممکن ہے، لیکن شادیوں کے لیے یہ مہینہ 12 کے 12 سٹارز کے لیے شادی، منگنی، رشتے طے کرنا، خاص طور پہ لو میرجز کے لیے انتہائی خطرناک ہو سکتا ہے۔ نئے رشتے طے کرنے سے بالکل گریز کر لیں تو بہتر ہے۔ اس وقت اپنے تعلقات کو مضبوط کریں، اپنے ریلیشنز کو بہتر کریں، اپنے اسپاؤس کے ساتھ تعلقات اچھے کریں، اپنے ان لاز کے ساتھ تعلقات اچھے کریں، چیزیں بہت اچھی ہیں۔ بس یہ ہے کہ شادی کے معاملات کو تھوڑا سا ڈیلے کر دیں تو بہت اچھا ہے۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو چھوٹا موٹا تناؤ گھر میں ہو سکتا ہے، لیکن کوئی ایسا نہیں ہوگا۔ گھر میں کوئی نہ کوئی مذہبی گیدرنگ کے چانسز زیادہ ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے اوپر ایک برکت کا احساس ہوگا، ایک سکون آپ کے گھر میں اترے گا، تو چیزیں ایسی ہیں۔ ہاں، سیٹرن کے اثرات ایسے ہیں کہ جو گھر کے سکون کو متاثر کر سکتے ہیں۔ ایسی صورت میں ایگوئسٹک بیہیویئرز زیادہ نقصان دیں گے، جذباتی نہیں ہونا۔ مارس کے حوالے سے چیزیں بہت بہتری کی طرف ہیں۔ خوشی کے لمحات بھی آپ کے لیے آ سکتے ہیں۔ صبر اور سمجھداری سے حالات بہتر کرنے کی کوشش کریں تو زیادہ سکون ہو جائے گا۔ تعلقات کو بہتر رکھیے۔ مجموعی طور پہ خاندانی زندگی میں ایک ہی لائن ہے، توازن، بیلنس کر کے چلیں، اللہ بہتر کرے گا۔ نیگیٹو ریلیشنز انتہائی خطرناک ہیں، بنتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں، ذرا احتیاط کر لیں۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ کچھ زیادہ بہتر نہیں ہے، کیونکہ خاص طور پہ کوئی درد یا کمزوری کے اثرات آپ کی پوری باڈی میں ہو سکتے ہیں، خاص طور پہ ٹانگوں، کندھوں، اور آپ کے یہ جو ہے نا جاز میں، مینڈیبلز اینڈ جا، آپ کا جو ہے یہ جبڑے سے ریلیٹڈ کوئی چوٹ لگنے کے چانسز ہیں۔ تو ایسی صورت میں اگر آپ ڈرائیو کر رہے ہیں اور 2 ویلر کے اوپر ڈرائیو کر رہے ہیں تو بہت زیادہ احتیاط کر لیں، 4 ویلر پہ بھی احتیاط کر لیں۔ باقی کوئی بڑی بیماری نہیں ہے، لیکن پھر بھی اپنی جو، اگر آپ پہلے سے بیمار ہیں تو بیماری کے فلیئر اپ ہونے کے چانسز ہیں، اس کو ذرا احتیاط کیجیے گا۔ ڈائٹ وائٹ ٹھیک کیجیے، باقاعدہ چیک اپ کرواتے رہیے، ڈاکٹرز کے ساتھ رابطے میں رہیے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہت کرم نوازی فرمائے گا۔ اس مہینے میں لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر 6 ہے۔ اس مہینے میں جیم آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو ڈائمنڈ یا در نجف، دونوں میں سے کوئی بھی۔ صدقے کا ذکر کر دیں تو اس مہینے میں خاص طور کے اوپر لائٹ جو ہے نا وہ یلو کلر کا، زرد رنگ کا کپڑا یا پھر گوشت، اس کا صدقہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ لکی ڈے ٹیوزڈے، منگل۔ لکی کلر اس مہینے میں ریڈ کی ساری ٹون آپ کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور سورہ العادیات کی تلاوت آپ کے لیے بہت زیادہ باعث برکت، باعث رحمت اور باعث کرم نوازی ہوگی۔ اور جو کائنات میں سب سے زیادہ الٹیمیٹ کامیابی ہے وہ سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔ درود جو ہے ایک واحد عبادت ہے، یعنی جتنے لوگ بھی آپ کو کچھ پڑھنے کے لیے بتاتے ہیں تو کسی نہ کسی انسان نے اس کو بتایا ہوگا نا، اور درود ایسی عبادت ہے جو اللہ نے خود بتائی ہے، جو اللہ خود کرتا ہے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔
اللہ اور اس کے فرشتے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پیش کرتے، اور اے ایمان والو تم بھی ان کی اور ان کی آل کی بارگاہ میں درود پیش کیا کرو۔ تو درود جتنا آپ زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں، جتنا زیادہ سے زیادہ درود پڑھ سکتے ہیں پڑھیں۔ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کا فرمان ہے کہ اگر تم صرف درود پڑھو تو تمہارے ہر کام کے لیے بہت کافی ہے۔ تو درود پڑھیں جتنا پڑھا جا سکتا ہے۔ یہ جتنے میں نے نیگیٹو اثرات آپ کو سٹارز میں بتائے ہیں، یہ سارے کے سارے بالکل ختم ہو جائیں گے، یہ سارے کے سارے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اگر آپ درود پڑھیں گے زیادہ سے زیادہ۔ درود پڑھیے اور پھر دیکھیے اللہ کیا کرتا ہے۔ اور ناظرین، ہم نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں۔ آپ کی محبت کا احساس ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، اپنی محبت کا احساس ہم تک ضرور پہنچاتے رہیے، اور جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیے۔ آپ ہماری دعاؤں میں تو ہمیشہ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔